वइज़ा, और जब ज़रबतुम, तुम सफ़र करो। तो अभी आपको बताया कि ज़रब का वैसे माना होता है मारना, बयान करना भी इसका माना आता है, लेकिन जब इसके बाद फ़ी आ जाए तो इसका माना होता है सफ़र करना। और जब तुम सफ़र करो फिल अर्ज़, ज़मीन में, फ़लैसा, तो नहीं है, पस नहीं, अलैकुम, तुम पर, जुनाहुन, कोई हरज, तुम पे कोई गुनाह नहीं है। अन तकसुरू, के तुम कसर कर लो, आदि करके पढ़ लो, मिनस सलात, नमाज। इन खिफ्तुम, अगर तुम्हें खौफ हो, अन यफ्तिनकुम, कि वो फितने में मुब्तला करेंगे तुम्हें, अल्लज़ीना, वो लोग जिन्होंने कफरू, कुफर इख्तियार किया है, इन्नल काफिरीन, बेशक काफिर हैं, वो हैं, लकुम, तुम्हारे लिए, अदुवन, दुश्मन, मुबीना, वाज़ेह। इन्नल काफिरीना, बेशक काफिर, कानू, वो है, लकुम, तुम्हारे लिए, अदुवन, मुबीना, दुश्मन, वाज़ेह। और जब तुम जमीन में सफर करो और तुम्हें इस बात का खौफ हो कि काफिर लोग तुम्हें परेशान करेंगे, तो तुम इस बात में कोई गुनाह नहीं है तुम पर कि तुम नमाज में कसर कर लो, यानी 4 रकात वाली फर्ज नमाज को आधी करके पढ़ लो। यकीनन कुफर, काफिर लोग जो है तुम्हारे खुले दुश्मन हैं, काफिर लोग तुम्हारे खुले दुश्मन हैं। ठीक है, तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। अब इस मुफस्सिरीन ने जो तफसीर इसकी बयान की है वो आपके सामने पेश करेंगे। इससे पहले जिहाद और मुजाहिदीन की फजीलत का बयान था, फिर हिजरत की फर्जियत और हिजरत में कोताही करने वालों के लिए वईद का जिक्र था, और हिजरत के लिए, जिहाद के लिए दूर दराज का सफ़र इख्तियार करना पड़ता है। जिहाद में ख़ास तौर पे दुश्मन के साथ मुकाबले या उसके ताक़ुब में बहुत दूर तक जाना पड़ता है। तो बहरहाल इन दोनों उमूर के लिए सफ़र का इख्तियार करना ज़रूरी हो जाता है। अब इस रुकू में सफ़र के दौरान नमाज का हुक्म बयान किया गया है। तो सफ़र चूंकि एक दुश्वार चीज़ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद भी है, अस्सफ़रु क़ित्अतुम मिनल अज़ाबि यमनअु अहदकुम नौमहु, ये सफ़र आज़ाब का टुकड़ा है जो तुम्हारी नींद में भी खलल का बाइस बनता है। सफ़र के दौरान इंसान आराम और राहत से महरूम हो जाता है, खाने पीने का निज़ाम मुतासिर होता है, इंसान घर बार से दूर हो जाता है। इसलिए एक हदीस शरीफ में आता है कि तुम में जब कोई सफ़र करता है तो किसी ज़रूरत की वजह से ही सफ़र करता है, तो जब वो ज़रूरत पूरी हो जाए, फलयुअज्जिल इला अहलिही, तो फौरन अपने घर वापस आ जाए, क्योंकि सफ़र जो है हर सूरत में मशक्क़त का बाइस होता है। सफ़र की वजह से बाज़ शरई अहकाम भी बदल जाते हैं और मुसाफिर को बाज़ रियायतें भी हासिल हो जाती हैं। मसलन रोज़ा इफ्तार करने की इजाज़त होती है, 4 रकात वाली नमाज आधी रह जाती है, यानी 4 रकात की बजाय सिर्फ 2 रकात पढ़ी जाती है। अलबत्ता 2 या 3 रकात वाली नमाज पूरी पढ़ी जाती है, क्योंकि 3 का निस्फ जो है 1.5 होता है और 1.5 रकात कोई नमाज नहीं है, लिहाजा ये अपनी जगह कायम रहती है। अलबत्ता ज़ुहर, असर और इशा की नमाजों में 2 रकात की तखफीफ हो जाती है, इनमें कसर करने का हुक्म है, और ये सिर्फ फ़राइज़ में है, सुन्नतों में नहीं है। अगर सुन्नतें पढ़नी हो तो वो पूरी पढ़नी होगी,
कुरान मजीद या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका में शरई सफ़र को सराहत के साथ मुतय्यन नहीं किया गया जिस पे नमाज कसर हो जाए या रोज़े इफ्तार करने की इजाज़त हो। इसी वजह से शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शरई सफ़र के तयन के लिए कई अवामिल को देखना पड़ता है, इसमें गौर व फिक्र की ज़रूरत है। तो इस ज़मन में जो कुछ अख़ज़ किया गया है उसका दारो मदार सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के अमल पर है। तो बहरहाल उन तमाम अक़वाल का खुलासा यही है कि तकरीबन 77 किलोमीटर के आसपास अगर कोई मसाफत तय करता है तो ये शरई मसाफत है। तकरीबन 77 किलोमीटर या उससे ज़्यादा अगर किसी जगह मसाफत पे किसी ने जाना हो, एक शहर के हदूद से दूसरे शहर के हदूद तक की मसाफत हो, तो वो मुसाफिर कहलाएगा। अगर उसकी वहाँ 15 दिन या उससे ज़्यादा रहने की नीयत नहीं है, वहाँ पे पूरी नमाज नहीं पढ़ेगा, कसर करेगा। वइज़ा ज़रबतुम फिल अर्ज़ि, जब तुम ज़मीन में सफ़र करो, फ़लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तक़्सुरू मिनस सलाह, तो तुम पे कोई गुनाह नहीं है कि तुम नमाज में से कुछ कम कर दो। इस कमी से मुराद तादाद रकात की कमी है। इससे ये मुराद नहीं कि रकात में मतलूबा क़िराअत कम कर ली जाए, यानी 4 रकात वाली नमाज की सिर्फ 2 रकात अदा की जाएंगी। आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रिवायत में है कि असल नमाज 2 रकात ही थी, लेकिन इकामत की सूरत में इसे 4 कर दिया गया। चुनांचे सफ़र की हालत में इसे अपनी असल हालत 2 रकात पे बरकरार रखा गया। मुस्नद अहमद की रिवायत में ये भी आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की नमाज भी 2-2 रकात है और जुमा की नमाज भी 2 रकात है और मुसाफिर की नमाज भी 2 ही रकात है। ये मुकम्मल नमाज है, क्योंकि सफ़र में इतनी ही पढ़ने का हुक्म है। अगर कोई मुसाफिर शख्स अकेला नमाज पढ़ रहा है या इमामत करा रहा है तो वो 4 की बजाय 2 रकात पढ़ेगा, और अगर मुकीम इमाम के पीछे नमाज अदा कर रहा है तो फिर उसे 4 रकात पूरी करना होंगी। हत्ता कि इमाम के पीछे अगर चौथी रकात में आकर शामिल हुआ तो फिर भी उसे 4 रकात ही पूरी करना होंगी। खुद इमाम होने की सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिना और अराफात में 2-2 रकात ही पढ़ाई, और मुसाफिर इमाम के लिए ये भी हुक्म है कि वो बुलंद आवाज से ऐलान कर दे कि हम मुसाफिर हैं। अतिम्मुस सलाता, तुम अपनी नमाज पूरी कर लो। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 रकात पढ़ के सलाम फेर दिया। मुसाफिर नमाजियों ने भी ऐसा ही किया, अलबत्ता मुकीम नमाजियों के लिए 4 रकात मुकम्मल करने का हुक्म था। अब ये मसला भी पैदा होता है कि सफ़र में कसर करना वाजिब है या मुस्तहब है। तो इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाहि अलैह इसको वाजिब करार देते हैं और फरमाते हैं कि सफ़र में अगर कोई कसर नहीं करता गुनहगार होता है। अलबत्ता इमाम शाफिई और इमाम अहमद रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं कि ये मुस्तहब है, गोया सफ़र में कसर करना अफजल है। अगर पूरी नमाज पढ़ ले तो गुनहगार नहीं होगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि कसर करना सदक़तुन तसद्दक़ल्लाहु बिहा अलैकुम फ़अक़बिलु सदक़तहु, ये अल्लाह ताला की तरफ से सदका है, इस सदक़े को कबूल करना चाहिए और आधी नमाज पढ़नी चाहिए। और इस हदीस का पस मंज़र भी यही है कि हज़रत याला बिन उमय्या ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा
کہ اس آیت سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ نماز میں قصر کا حکم صرف خوف کی حالت میں ہے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کی حالت میں بھی قصر نماز پڑھی۔ فتح مکہ کے بعد مسلمانوں کو پورے عرب میں غلبہ حاصل ہو گیا تھا، لیکن آپ نے 2 سال بعد یعنی حجۃ الوداع کے موقع پہ نماز 2 رکعات ہی ادا فرمائی۔ اس کے جواب میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بھائی میں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ بظاہر یہ آیت خوف کی حالت کے متعلق ہی ہے، لیکن حقیقت یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے معافی اور صدقہ ہے۔ اس کا قانون یہ ہے کہ صدقہ ہمیشہ کے لیے ہوتا ہے، ایک دفعہ دے کر اسے واپس نہیں لیا جاتا، کیونکہ یہ ایک کمینہ حرکت ہے۔ اللہ تعالیٰ تو سب کریموں کا کریم ہے، لہذا اس کی طرف سے سفر میں 2 رکعات کی معافی کا صدقہ قبول کرنا چاہیے۔ کسی انسان کا وطن اصلی وہ جگہ ہے جہاں وہ پیدا ہوا، اس کا گھر بار ہے، بیوی بچے ہیں، مکان ہے، زمین ہے، دکان ہے، فیکٹری وغیرہ ہے۔ اور وطن اقامت وہ جگہ ہے جہاں کوئی شخص شرعی سفر کر کے 15 دن یا زیادہ مدت کے لیے عارضی طور پہ مقیم ہوتا ہے۔ تو وطن اصلی اور وطن اقامت میں تو پوری نماز پڑھنی ہوتی ہے، لیکن اگر کوئی شخص اپنے وطن اصلی سے یا وطن اقامت سے 48 میل یعنی تقریباً 77 کلومیٹر کے فاصلے پہ کہیں پہ 15 دن سے کم ٹھہرنے کی نیت سے جاتا ہے تو وہ مسافر شمار ہوگا اور نماز قصر ادا کرے گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ حج کے لیے مکہ مکرمہ آئے تو انہوں نے مینا اور عرفات وغیرہ میں پوری نماز ادا کی، تو لوگوں نے اعتراض کیا کہ باقی صحابہ نے ان مقامات پہ نماز قصر ادا کی لیکن آپ پوری نماز پڑھتے ہیں۔ تو اس معاملے میں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ناراض ہوئے، کیونکہ مسافر کے لیے نماز قصر واجب ہے نہ کہ صرف مستحب ہے۔ تو اس پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ لوگوں انی تأہلت بمکہ منذ قدمت، کہ میں نے مکہ میں نکاح کر لیا ہے اور میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ نے فرمایا من تأہل ببلدۃ فلیصلی صلاۃ المقیم، جو شخص کسی شہر میں نکاح کر لیتا ہے تو اسے وہاں پر مقیم کی نماز پڑھنی چاہیے۔ تو یہ مسئلہ بھی واضح ہو گیا کہ شرعی سفر کے دوران نماز قصر پڑھی جائے گی، یعنی 4 کی بجائے 2 ادا ہوں گی۔ اب یہ سنتوں کا مسئلہ کیا ہے کہ وہ پڑھی جائے یا نہ پڑھی جائے؟ تو اس بارے میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے موطا امام مالک کی شرح میں لکھا ہے، فرماتے ہیں کہ سفر کی 2 حالتیں ہوتی ہیں، یعنی ایک شخص فی الواقع سفر کر رہا ہے تو وہ سفر جاری کہلاتا ہے، یا ہمارے حضرت مولانا مشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اسے سفر فرار کہہ رہے ہوتے ہیں، ابھی یعنی راستے میں ہے۔ تو سفر فرار جو ہے اس میں سنتوں کو چھوڑ دینا بہتر ہے، اور سفر قرار یعنی اپنی جگہ پہنچ جائے جہاں پہ جانا تھا۔ مثلا ایک آدمی نے لاہور سے اسلام آباد جانا تھا، اب راستے میں سنتیں چھوڑ دینا بہتر ہے، لیکن جب اسلام آباد پہنچ جائے گا وہاں پہ اب سنتیں پڑھ لینا یہ بہتر ہے، لیکن ضروری نہیں ہے۔ البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ فجر کی سنتیں سفر اور حضر ہر حالت میں ادا فرماتے تھے، اور وتر چونکہ واجب ہے وہ بھی آپ ضرور پڑھتے تھے۔ یہاں پر فلیس علیکم جناح کے الفاظ خاص طور پہ قابل توجہ ہے کہ نماز قصر کرنے میں تم پہ کوئی حرج نہیں ہے۔ دوران سفر نماز کم ہو جانے سے بعض افراد کے ذہن میں یہ خیال آ سکتا تھا کہ رکعتوں کی کمی کی وجہ سے شاید ثواب میں بھی کمی واقع ہو جائے گی، تو اس شبہ کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نماز کو کم کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ تو میری طرف سے رعایت ہے، لہذا اس سے بھی ضرور خوب فائدہ اٹھاؤ۔ اور اس قسم کا طرز تخاطب جو ہے، مخاطب کرنے کا یہ جو طریقہ اور انداز ہے، حج کے موقع پر
صفا اور مروہ کی سعی میں بھی آیا ہے۔ فلا جناح علیہ ان یطوف بہما کی صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کے شعائر میں سے ہے، تو جب تم حج یا عمرے کے لیے جاؤ تو ان دونوں کی سعی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ وہاں بھی لوگوں کو شبہ پیدا ہوا تھا کہ صفا اور مروہ کی سعی شاید زمانہ جاہلیت کی کوئی رسم ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے فلا جناح کے الفاظ استعمال کر کے سعی کا حکم دیا۔ بہرحال فرمایا کہ نماز میں کمی ہو جانے سے کوئی حرج محسوس نہ کرو، کیونکہ جس طرح عزیمت پہ عمل کرنا باعث ثواب ہوتا ہے، اسی طرح بعض اوقات رخصت پہ عمل کرنا بھی ویسے ہی باعث اجر ہوتا ہے۔ پھر آگے فرمایا ان خفتم ان یفتنکم الذین کفروا، کہ اگر تمہیں خوف ہو کہ کافر تمہیں فتنے میں مبتلا کریں گے، تمہیں پریشان کریں گے، تو اگر اس آیت کے اس حصے کو پچھلے حصے کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے تو یہ پہلے حصے کے لیے شرط بن جائے گا، اور مطلب یہ ہوگا کہ نماز قصر کی اجازت صرف اس صورت میں ہے جب تم میں کفار کی طرف سے خطرہ ہو، اور ظاہر ہے جب خوف کی شرط نہ پائی جائے گی تو یہ رعایت ختم ہو جائے گی۔ اس لیے مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ شرط اتفاقی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے میں کفار کی طرف سے عموماً خطرہ رہتا تھا کہ کہیں وہ مسلمانوں کو نقصان نہ پہنچائے۔ اگلی آیتوں میں بھی آ رہا ہے، وہاں یہ بھی حکم ہے کہ اس قسم کے حالات میں ہمیشہ ہتھیار بند رہو، حالانکہ صحابہ بعض اوقات ہتھیار اتار کے آرام بھی کرنا چاہتے تھے۔ بہرحال مفسرین فرماتے ہیں کہ خفتم کا لفظ اتفاقی ہے، ضروری نہیں ہے، لہذا جب خطرہ ٹل جائے، امن امان کی صورت واقع ہو جائے، تب بھی قصر کرنا جائز ہے۔ اور مفسرین یہ بھی فرماتے ہیں کہ وَإِذَا ضَرَبْتُمْ سے لے کے مِنَ الصَّلَاةِ تک جملہ مکمل ہو جاتا ہے، اس میں نماز کا حکم بالکل واضح موجود ہے، اور خوف کا تعلق جو ہے اگلے جملے سے ہے أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا کے ساتھ۔ مطلب یہ کہ اگر تمہیں کفار کی طرف سے فتنے میں ڈالے جانے کا خوف ہو، فَاحْتَاطُوا، یہ محذوف ہے کہ تم محتاط رہو، ان کی ہر ممکنہ حملے کا مقابلہ کرو، اس کے لیے تیار رہو۔ لہذا آیت کی اس حصے کا قصر کے ساتھ تعلق باقی نہیں رہا۔ پھر آگے فرمایا ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا، بے شک کافر تمہارے شرعی دشمن ہے، ان سے بچاؤ کی تدابیر کرنا تمہارے لیے ہر حالت میں ضروری ہے۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل سے واضح کر دیا کہ دشمنان دین کے خلاف ہمیشہ تیار رہنا چاہیے، ہمیشہ مستعد رہنا چاہیے، اور نماز قصر جو ہے ہر حالت میں ضروری ہے، چاہے امن کا سفر ہو یا خوف کا سفر ہو، قصر نماز ہر حالت میں لازمی اور ضروری ہے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ احناف اور مالکیہ کے نزدیک قصر نماز سفر کی حالت میں پڑھنا واجب ہے، اگر کوئی نہیں پڑھے گا تو وہ گنہگار ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو ان آیات کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور پھر اس پر عمل کرنے اور دیگر افراد تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔